إنك غافر ذنوب الخطيئات، اللهم إنا نسألك من خير ما سألك من نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما سأل من نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. سب سے پہلے تمام مسلمین جہان کو آج کی اس عید سعید کی مناسبت پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. تو ساتھ ہی ساتھ آج عالم اسلام میں حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام اور حضرت اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کی جو عظیم قربانی خدا کے حکم سے اور خدا کی حکم کے مطابق انجام دیے، جس کی یاد کو منانے کے لیے آج عالم اسلام میں ہر جگہ عید قربان کی مناسبت میں منائی جا رہی ہے. تو آج یقیناً یہ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی عظیم قربانی حقیقت میں انسان کو اپنے کو قربان کرنا تھا، یعنی اپنی نفس کو، جس کو میں کہتا ہوں. تو آج دنیا میں جتنی بھی فساد، بربریت، ظلم جو ہو رہے ہیں، وہ فقط اپنی نفس کے خاطر اور اپنے مقام اور منصب کو بنانے کے لیے، اپنے موقعیت کو دنیا کے سامنے دکھانے کے لیے سب ظلم و ستم ہو رہے ہیں. تو اس کے بارے میں مجھے ایک جملہ یاد آ رہا ہے کہ حضرت امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ کی فرماتے ہیں، اگر من تبدیل با او بے شبت ہمہ چیز درست میں شبت. واقعا یہ جملہ حقیقت میں اگر سونے سے بھی لکھا جائے تب بھی کم ہے، کیونکہ اگر ہر شخص، اگر میں یعنی آئی کو اگر تبدیل کر سکے یوں میں، یعنی میں اپنی جگہ پہ، مجھے کہنے کی جگہ پہ اگر تجھے اور آپ کو اگر کہا جائے، تو دنیا کی تمام فسادات حل ہو جائے گی. اسی بنا پر امام خمینی فرماتے ہیں، اگر من تبدیل با او بے شبت، اگر میں تبدیل ہو جائے اس کے لیے، ان کے لیے، تو یقیناً ہر چیز درست ہو جائے گی. تو اس کا آج ایک مثالی نمونہ حضرت اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کی یہ عظیم قربانی ہے، کہ جس میں حضرت اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خدا کے حکم سے جب قربانی کرنا چاہا اور حتیٰ چھری بھی ان کی گردن تک پہنچی، لیکن خدا کو یہ دیکھنا تھا کہ واقعا یعنی یہ جو ہے حقیقت میں قربانی کرنا چاہتے ہیں یا ظاہر، لیکن وقت کہ جب چھری جو ہے حضرت اسماعیل کی گردن پہ آئی، تو وہاں پہ خدا متعال فرماتے ہیں، یا ابراہیم آپ کی قربانی قبول ہو گئی، اور چھری کو بھی اجازت نہیں دی گئی کہ حضرت اسماعیل کی گلے پہ آئے. تو یہاں پہ حضرت ابراہیم فرماتے ہیں، اے چھری تجھے کیا ہوا کہ میں یہاں پہ جتنی زور سے کاٹنا چاہتا ہوں لیکن اسماعیل کی گلے پہ تمہاری چھری نہیں چل رہی ہے. تو چھری زبان حال سے فرماتے ہیں، یا ابراہیم میں خالق کائنات خدا کی بات کو مانوں یا آپ کی زور کو؟ کیونکہ خدا فرماتے ہیں، اے چھری تم اسماعیل کے گردن پہ نہ چلنا، کیونکہ مجھے اسماعیل پہ، یعنی حضرت ابراہیم اور اسماعیل پہ ایک امتحان لینا تھا، جس کے نتیجے میں حضرت ابراہیم اور اسماعیل کامیاب اور کامران ہوا. تو اس کے نتیجے میں حضرت اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام اور ان کے والد حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی یہ رفتار، یہ کردار، یہ عمل تا قیامت تک ایک حج کے نمونے پہ زندہ ہیں اور زندہ رہے گا. تو ساتھ میں خدا متعال نے جب اس عظیم امتحان میں کامیاب ہوا، تو حضرت ابراہیم کی درجات کو بالا اور بلند کرتے ہوئے فرماتے ہیں، وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ، یعنی وقت کی حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے اس عظیم امتحان میں کامیاب و کامران ہوا، تو میں آپ حضرت ابراہیم کو امام بنانا چاہتا ہوں. تو اتنے میں ابراہیم فرماتے ہیں، آیا یہ میرے نسل میں ہوگی؟ تو خدا فرماتے ہیں، لا ینال احد الظالمین، ظالمین کی نسل میں نہیں جائے گی. یعنی یقیناً امامت کا مقام وہ عظیم مقام ہے، حتیٰ انبیاء ہونے کے باوجود، رسول ہونے کے باوجود، پیغمبر ہونے کے باوجود، پھر ابراہیم پہ امتحان لیا جاتا ہے، اور جب اس امتحان میں کامیاب ہوتا ہے تو حضرت ابراہیم کو امامت کا مقام دیا جاتا ہے. تو اسی پر میں ایک بار پھر تمام عالم اسلام کو اور تمام انسانیت کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے یہی خدا متعال سے دعا کرتا ہوں کہ آج کی اس دنیا میں
جتنے ظلم و ستم ہو رہے ہیں خاص کر فلسطین لبنان کے مظلوم بچوں بچیوں اور عوام پر، ان کو فتح و نصرت دے، اور ظالمین جہان خاص کر صہیونیست اور تمام وہ لوگ جو ان کے حامی و مددگار ہیں، ان سب کو نیست و نابود کر کے دنیا میں دوبارہ خوشی اور یعنی خوشی کی لہر پھیلیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج اس عظیم قربانی کو یاد کرتے ہوئے آج ہماری جتنے بھی سپاہیان جو ہماری قوم کو بچانے کے لیے، لوگوں کو بچانے کے لیے، اور ہمارا ہم لوگ آزاد و راحت و آرام سے رہیں، اپنی نیند کو کھوئے ہوئے اور اس پوری ساری تلاشی کر رہے ہیں کہ کس طرح اپنے قوم اور اس ملک کو بچائیں، تو میں خدائے منان سے یہ دعا کرتا ہوں ان تمام آسمان اور ان سپاہیوں کو بھی خدا انشاءاللہ اجر دے اور ان کو وہی توفیق دے اور ان پر بھی نعمت خدا انشاءاللہ خدا مطالعہ اپنی نعمت میں شامل کرے۔ اللهم صل على